محترم سامعین کرام، پیش خدمت ہے مرثیہ برسانہ ارتحال، نمونہ اسلاف، شاعر و ادیب، مداح خیر الانام، جناب حضرت مولانا قاری عبدالسلام صاحب ہنسوری رحمہ اللہ، از قلم مفتی حفیظ اللہ حفیظ قاسمی بستوی، ناظم تعلیمات جامعہ سراج العلوم۔ اقتدا کرتے تھے جس کی نعت گوئی کے امام، اقتدا کرتے تھے جس کی نعت گوئی کے امام، اڑ گیا وہ اندلیب گلشن خیر الانام، اڑ گیا وہ اندلیب گلشن خیر الانام۔ آہ ایک مرد قلندر چل بسا وا حسرتا، آہ ایک مرد قلندر چل بسا وا حسرتا، ہاں فنا فی اللہ مزتر حسبری عبد السلام، ہاں فنا فی اللہ مزتر حسبری عبد السلام، اڑ گیا وہ اندلیب گلشن خیر الانام۔ اور کوثر و زمزم سے جس نے دل مجلا کر دیے، پر خطر راہوں میں جو پہ ہم رہا نیل المرام، اس وہ حسنہ کا داعی جس کا ہر پیغام تھا، اس وہ حسنہ کا داعی جس کا ہر پیغام تھا، ذکر ربانی کی فہما اش رہا جس کا پیام، ہاں فنا فی اللہ مزتر حسبری عبد السلام، اڑ گیا وہ اندلیب گلشن خیر الانام۔ اور جس کی نعتوں سے ٹپکتی ہے میں عشق رسول، باعث تسکین دل ہے جس کے میں خانے کا جام، عمر بھر سر مست تھا وہ جستجوئے حسن میں، عمر بھر سر مست تھا وہ جستجوئے حسن میں، سوئے منزل عشق سرگردان تھا پے ہم تیز گام، باعث تسکین دل ہے جس کے میں خانے کا جام۔ اور ساقی کوثر کی مداحی میں مستغرق رہا، ساقی کوثر کی مداحی میں مستغرق رہا، جلوہ جانا کی ناکاشی میں گزری صبح و شام، حلیہ پیغمبر اعظم حلیہ پیغمبر اعظم جمال مصطفیٰ، حلیہ پیغمبر اعظم جمال مصطفیٰ، خوب ہندو پاک میں اونچا دونوں کا مقام، خوب ہندو پاک میں اونچا دونوں کا مقام، ہاں فنا فی اللہ مزتر حسبری عبد السلام، اڑ گیا وہ اندلیب
گلشن خیر الانام، اور جو پلاتا تھا ہمیشہ، جو پلاتا تھا ہمیشہ جام علم و معرفت، جو پلاتا تھا ہمیشہ جام علم و معرفت، تشنگان فکر و فن رہے دیکھ جس سے شاد کام، حکمت و تت میں جسے حاصل رہا دست شفا، حکمت و تب میں جسے حاصل رہا دست شفا، داروے دل بھی جہاں لیتے تھے آ کر خاص و عام، تشنگان فکر و فن رہے دیکھ جس سے شاد کام، اور تھے فدا مزدر پہ ہاں مقبول مصباح العلوم، دیدنی رہتا تھا منظر جب بھی ہوتا تھا قیام، جس نے روشن کر دیے رشد و ہدایت کے چراغ، جس نے روشن کر دیے رشد و ہدایت کے چراغ، زہد و تقویٰ میں گزاری جس نے ہاں عمر تمام، زہد و تقویٰ میں گزاری جس نے ہاں عمر تمام، اڑ گیا وہ اندلیبِ گلشن خیر الانام، ہاں فنا فی اللہ مزتر حسبری عبدالسلام، اور وہ جسے فیض خدا بخشو حسین احمد ملا، عبد جا پاری عنایت سے ہوا رب کا غلام، صحبت شاہ وصی اللہ کا خاصا تھا اثر، صحبت شاہ وصی اللہ کا خاصا اثر، جن کی ایک چشم عنایت سے نکھرتے تھے نظام، پیر و مرشد بھی تھے شاہ حضرت عبدالحلیم، پیر و مرشد بھی تھے شاہ حضرت عبدالحلیم، جن کی تابانی سے تابندہ ہے یہ نقش دوام، جن کی ایک چشم عنایت سے نکھرتے تھے نظام، اور عبد مومن رو پڑے اب دل مہیمن ہیں اداس، اب ہیں بے رونق درو دہ لیز اور دیوار و بام، اے محمد عبد باسط کو ذرا سمجھائیے، اے محمد عبد باسط کو ذرا سمجھائیے، زندگی سے موت لیتی ہی رہی ہے انتقام، اب ہے بے رونق درو دہ لیز اور دیوار بام، اڑ گیا وہ اندلیبِ گلشن خیر المنام،
اور غم زدہ ہے اہل خانہ، دم بخود ہیں اہل دل، محفل شعر و سخن پر چھا گئے غم کے غمام، ہے دعا پر لب بقل بے مضطرب اے کردگار، ہو عطا نعم البدل اور پھر سنبھل جائے نظام، دم بخود باشندگان قصبہ حسور ہو گئے، دم بخود باشندگان قصبہ حسور ہو گئے، کیوں نہ ہو مشہور تھا مضطر سے ہی حسور کا نام، کیوں نہ ہو مشہور تھا مضطر سے ہی حسور کا نام، اور یا الہی بس تیرا فضل و کرم ہو دستگیر، یا الہی بس تیرا فضل و کرم ہو دستگیر، رحمتیں سایہ فگن تیری ہو تربت پر مدام، اے وسیع امت کو احساس یقینی کیوں نہ ہو، اے وسیع امت کو احساس یقینی کیوں نہ ہو، سایہ سرمایہ ملت تھا وہ عبد السلام، سایہ او سرمایہ ملت تھا وہ عبد السلام، تاب کے طرز تغافل باز آ جاؤ حفیظ، تاب کے طرز تغافل باز آ جاؤ حفیظ، ہاتھ سے چھوٹے گی ایک دن زندگانی کی زمام، سایہ او سرمایہ اے ملت تھا وہ عبد السلام، اڑ گیا وہ عندلیب گلشن خیر الانام، اڑ گیا وہ عندلیب گلشن خیر الانام، ہاں فنا فی اللہ مضطر حسبری عبد السلام، اڑ گیا وہ عندلیب گلشن خیر الانام۔